सेठी साहब, आपकी इस थ्योरी को वज़न भी मिलता है। वो सेंटकॉम से ब्रीफिंग्स भी ले रहे हैं और फिर कांग्रेस को भी उन्होंने डिच कर दिया 60 डेज़ की डेडलाइन के ऊपर। फिर उन्होंने अपनी नेगोशिएटिंग टीम में जिसको ऐड किया निक स्टुअर्ट। क्या जेडी वैंस को फिर माइनस समझे नेगोशिएटिंग टीम में आइंदा अगर कभी नेगोशिएशंस होती हैं? और प्रेसिडेंट ट्रंप का ये कहना कि हम जब तक टारगेट्स अचीव नहीं करते हम निकल नहीं सकते, क्योंकि ये कुछ सालों के बाद दोबारा ज़िंदा हो जाएगा तनाज़ा। तो अगर प्रेसिडेंट ट्रंप ऐसा कोई इक़दाम करते हैं, ईरान दोबारा आएगा मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठने के लिए? देखिए, ये तो बात की बात है ना। पहले तो ये है कि देखिए होता क्या है। हम्म। अगर तो कुछ नहीं होता और डेडलॉक ऐसे ही चलता है और फिर लोग पाकिस्तान की मीडिएशन चलती है, फिर इधर आते हैं फिर जाते हैं, तो हो सकता है कि थोड़ी बहुत और डेवलपमेंट हो जाए। मगर मेरा तो ये मौक़िफ़ है कि नहीं होगी। फिर एक दफ़ा जंग छिड़ेगी हम्म। और उसके बाद फिर सीज़ फायर होगी और फिर ये मीडिएशन होगी और फिर शायद कोई नए फॉर्मूले दिखाए जाए, बनाए जाए। तो अभी आई थिंक दैट्स वे वी आर राइट नाउ। इससे ज्यादा बंदा कह नहीं सकता। हाँ, लेकिन इससे पहले आपने कहा कि ईरान ने जो प्रपोजल भेजे वो ईरान की लचक शो कर रहे हैं, इन अ वे वीकनेस समझ रहा है इसको अमेरिका। और प्रेसिडेंट ट्रंप का ये कहना कि ईरान के अंदर धड़े हैं, किसी को नहीं पता कि कौन लीड कर रहा है और उन्होंने किसकी बात माननी है, इसमें आप कितना वजन समझते हैं इन प्रपोजल्स के आने में? आयशा, ये एक्सक्यूज है। ये वो एक एक्सक्यूज दे रहा है कि हम किससे बात करें। इन द मीन वाइल वो तैयारी कर रहा है मेरा ख्याल है जंग की, एक दफा फिर एक राउंड लगाने की। तो इसलिए ये दिखाना नहीं चाहता कि हम तो तैयार नहीं है अमन के लिए। हमें तो पता ही नहीं है हम बात किसके साथ करें। वहां तो बड़े झगड़े हो रहे हैं आपस में। कोई आता है कोई जाता है, एक दिन एक बात कहते हैं, दूसरे दिन दूसरी बात कहते हैं। देखे ना, तो हम किससे बात करें। तो फिर चलो एक दफा राउंड हो जाए, फिर देखते हैं किसके साथ बात करनी है। तो ये सिर्फ ड्रामा है। हाँ। ऐसी कोई बात नहीं है। ईरान के अंदर कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं है। वहाँ आपस के अंदर डिबेट होती है, उसके बाद एक फैसला होता है और वो फैसला सारे ईरान के जो स्टेक होल्डर हैं, दे आर ऑल ऑन बोर्ड। ये बिल्कुल गलत फहमी है और गलत बयानी है कि जी उनके अंदर डिफरेंसेस हैं। डिफरेंसेस हार्ड लाइन सॉफ्ट लाइन के होते हैं, मगर जब ये फैसला होता है कि अब ये नेगोशिएशन करनी है, तो दैट इज पक्का फैसला फ्रॉम ऑल द स्टेक होल्डर्स। सेठी साहब, जेडी वैंस की आइंदा की मुज़ाकरात में शमूलियत के चांसेस उसके बाद, इस शमूलियत के मुझे बाद? जेडी वैंस को लगता मुझे ऐसे है कि जेडी वैंस को एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। आ, और ये जो साहब लेके आए हैं ना, इनको इसीलिए लेके आए हैं कि जेडी वैंस को एक्सक्लूड कर दिया जाए। मगर ये मुमकिन है कि ईरान की तरफ से ये डिमांड हो किसी न किसी स्टेज पे, जब बात आगे बढ़ानी है, कि आप मेहरबानी करें इन तीनों को तो ठीक है, मगर हम इन तीनों के साथ नेगोशिएट करने के तैयार नहीं, किसी और को भेजें जो कि न्यूट्रल हो थोड़ा सा, या कोई बात समझने इसको समझ भी आए। तो हो सकता है जेडी वैंस को वापस किसी न किसी स्टेज पे इंक्लूड कर लिया जाए, या ये भी हो सकता है उसके अलावा भी किसी और को कर लिया जाए। जरूरी तो नहीं है कि ये तीन लोग ही होंगे, और लोग भी हो सकते हैं। जरूरी नहीं है कि जेडी वैंस हो। मार्क रूबियो को भी भेज सकते हैं, किसी और को भेज सकते हैं। सेठ साहब, आपका प्रेडिक्शन थी कि अगर कभी भी किसी स्टेज पे मुज़ाकरात शुरू होंगे तो उससे पहले ये ब्लॉकेड ख़त्म होगी खित्ते में, और अब आपने पाकिस्तान की सालसी का भी तस्करा कर दिया। दोबारा से एक्टिव हो जाएंगे पाकिस्तानी हुकाम इस प्रपोज़ल के भेजने के बाद? दोबारा से बातचीत का आगाज़ होगा? क्योंकि इससे पहले पाकिस्तानी हुकाम के विज़िट थे, ईरान हुकाम पाकिस्तान आए। सो अब अमेरिका को कन्विंस करने के लिए पाकिस्तानी हुकाम अमेरिका भी जा सकते हैं? मेरा ख्याल है कि अब पाकिस्तान की तरफ से कुछ शायद फैसले किए हैं या होने जा रहे हैं। वो ये है कि बस इससे ज्यादा हम नहीं करेंगे कुछ, और नहीं तो हमारे हाथ न जल जाए। इस वक्त आपका पैगाम उन तक पहुंचाया, उनका पैगाम आप तक पहुंचाया, लिख के दें, हम आगे बढ़ा देते हैं। पाकिस्तान अब वो रोल जो शायद एक वक्त सोच रहा था कि इनको भी समझाया जाए उनको भी समझाया जाए, मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान अब उस हद तक इतना आगे बढ़ेगा। और चीन का ये कहना कि अगर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ इसी तरह बंद होती है और मुलाकात हो जाती है प्रेसिडेंट ट्रंप की प्रेसिडेंट शी से, तो सबसे ऊपर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ का मामला होगा, वो क्या होगा? जाहिर है कि अगर देखें ना, अगले 15 दिन के अंदर बात तो करने जाना है। मेरा ख्याल है ये कुछ ना कुछ सॉल्व करके जाएगा वहाँ। इसलिए माई सेंस इज कि अगले 1 वीक इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो हो सकता है ये बमबारी करे और उसके बाद उठ के बंद करके और सीज फायर करके और चला जाए चीन के पास बात करने के लिए, और वहां जाके चीन के साथ बात करके कोई ना कोई फार्मूला
اسٹریٹ آف ہارمز کے بارے میں چین کے ساتھ بیٹھ کے طے کرے اور پھر چین کو کہے کہ آپ ایران کو منائیں. اور اگر چین جو ہے وہ مان جاتا ہے اس بات کو تو ہو سکتا ہے کہ چین بھی پھر تھوڑی بہت میڈیشن کے اندر آ جائے. بٹ میں سمجھتا ہوں کہ چین کی یہی کوشش ہوگی کہ پاکستان میڈیشن میں رہے, چین ڈائریکٹلی نہ آئے. اوکے, اور کل کے شو میں ہم نے ڈسکس کیا لینڈ روٹس کا کھولنا ایران کے لیے پاکستان کی جانب سے جو کیا گیا, اور پھر آپ نے بتایا کہ کس کس کو اس سے پرابلم ہو سکتی ہے یا کون کون تیلی لگانے کی کوشش کر سکتا ہے. سیٹھی صاحب, ہمارے شو کے فوری بعد ہی اسی نوعیت کا ایک سوال کر لیا گیا پریزیڈنٹ ٹرمپ سے, تو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کیا جواب دیا وہ سنواتے ہیں. Pakistan has opened the land route with Iran. Did they consult you before opening it up to Iran? And are you aware of it? I know everything about it. Yeah, I have great respect. I have great respect for Pakistan and for the Field Marshal and for the Prime Minister. Yeah, I know that. تو سیٹھی صاحب اس سے کیا سمجھا جائے؟ اس سے یہ سمجھا جائے کہ ابھی اس کے اوپر میں تبصرہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. مجھے پتا ہے کیا ہو رہا ہے, مگر میرا خیال ہے کہ اس وقت اس کے اوپر کوئی بات نہیں میں نے کرنی. اور بہت سے اہم ایشوز ہیں, پاکستان ایک رول ادا کر رہا ہے, وہ تیار نہیں ہے پاکستان کو تنقید کرنے کے لیے. اور جیسے میں نے کہا کہ ہو سکتا ہے پاکستان نے پہلے ان کو آگاہ کر دیا کہ ہم یہ کرنے جا رہے ہیں, مائنڈ تو نہیں کریں گے, چھوٹی سی چیز ہے, تاکہ وہاں کی ہیومینیٹیرین ریزنز کے لیے, ایسے کوئی اسٹریٹجک ایشوز نہیں ہے. تو ہو سکتا ہے کہ انہوں نے کہا جو کر لو, ٹھیک, کوئی گل. مجھے لگتا ہے کہ یہ خاتون جو ہے ان کی جس قسم کی انگریزی بول رہی تھی, یہ ان کی کوئی انڈین اوریجن لگتی ہے مجھے. ہو سکتا ہے امریکن ہو مگر ہوں گی انڈین امریکن. تو توقع یہی تھی کہ اس سوال وہی پوچھ سکتے ہیں. ٹھیک, اور اس کو اچھا کارنر کیا. پریزیڈنٹ ٹرمپ اس وقت جن کو نہیں چھیڑنا چاہتے ان کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتے, لیکن جہاں جہاں ان کا غصہ ہے وہاں وہ کچھ نہ کچھ کرتے رہتے ہیں. ابھی لیٹسٹ انہوں نے یورپی یونین پر جو ٹیرفس لگانے کا اعلان کیا ہے, اور دوسری طرف وہ فوجیں کہاں سے نکال رہے ہیں اور کس وجہ سے نکال رہے ہیں, اس کا فیوچر کیا. بریک کے بعد آ کے اس پہ بات کریں گے. ویلکم بیک ٹو دی شو. نیٹو کے مستقبل کے بارے میں سیٹھی صاحب مختلف پروگرامز میں اظہار خیال کرتے رہے جب سے پریزیڈنٹ ٹرمپ اقتدار میں آئے ہیں, اور انہوں نے حملے شروع کیے زبانی کلامی, لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا یوکرین کا معاملہ ہو یا دیگر معاملات, پریزیڈنٹ ٹرمپ بہت ہارش رہے ہیں اپنے الائز کی طرف. سیٹھی صاحب, آپ نے نیٹو کا مستقبل تو پریڈکٹ کر دیا تھا, لیکن ہم نے دیکھا کہ ایران جنگ کے معاملے پہ بھی یہ سخت تقسیم دکھائی دی ہے, اور جرمن چانسلر کی طرف سے تنقید جیسے ہی سامنے آئی, پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کیا اس کے بعد وہاں سے ٹروپس وڈرال کا فیصلہ کیا, یا یہ اسے ہم لارجر ری الائنمنٹ سمجھیں امریکہ کی؟ نہیں, دیکھیے یہ تو فیصلہ تو پہلے کر لیا تھا نا کہ اب نیٹو جو ہے وہ یہ خود اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو. ہم نے نیٹو کو اوور ہیڈ سپلائی نہیں دینی جیسے پہلے دیتے تھے ہم, اور یہ تو دھمکیاں دے چکا تھا. تو اب میرا خیال ہے یہ چانسلر صاحب کا جو بیان آیا اس سے غصے میں انہوں نے کہا ٹھیک ہے, جرمنی سے ویسے ہی ناراض ہے نا وہ, فرانس اور جرمنی سے تو ناراض ہے زیادہ. تو اس نے کہا ٹھیک ہے, پھر 5,000 ٹروپس وڈرا کر لیے. تو اس کے ارادے تو بڑے کلیئر ہیں. وہ انہوں نے اب یورپ کی سیکیورٹی آہستہ آہستہ وڈرا کر لینی ہے, کہنا اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جاؤ. دیٹس ویری کلیئر. تو اس لیے آئی ایم ناٹ سرپرائزڈ, یہ کسی نہ کسی اسٹیج پہ کرنا تھا انہوں نے. لیکن بائنڈنگ فورس آپ یو ایس کو ہی سمجھتے ہیں یا نیٹو وداؤٹ یو ایس سسٹین کر سکتا ہے؟ نہیں, نیٹو وداؤٹ یو ایس نہیں سسٹین کر سکتا ہے. یہ میرا پرانا موقف رہا ہے جب سے لاسٹ 6 months سے کہ یہ نیٹو اب کھڑا نہیں ہو سکتا. وہاں بھی یورپ کے اندر بھی بڑی الٹرا رائٹ ونگ نیشنلزم آ رہی ہے, اور الٹرا رائٹ ونگ نیشنلزم جو ہے وہ نیشن اسٹیٹ کے اوپر مبنی ہوتی ہے, وہ ایک کمیونٹی کے اوپر, انٹرنیشنل کمیونٹی کے اوپر نہیں ہوتی. یہ جو رائٹ ونگ فورسز آ رہی ہیں دے ویری الٹرا نیشنلسٹ, امیگریشن کے خلاف اینڈ سو آن, اسلاموفوبک اینڈ سو آن. تو اس لیے یہ جو نیٹو ہے اور یورپین یونین ہے یہ اکٹھے ہی ہیں ایک قسم کے, اور یورپین یونین بھی کمزور ہو جائے گی اور نیٹو بھی کمزور ہو جائے گا. دس از مائی پریڈکشن. آج نہیں کل, کل نہیں پرسوں, نیکسٹ 6 months to 1 year 2 years یو ول سی کہ نیٹو نہیں رہا, یورپین یونین نہیں رہی ہوگی, اور کوئی ارینجمنٹس ہو سکتے ہیں بٹ یہ لوز ہو جائے گا سب کچھ. فائنینشیل ٹائمز کا یہ کہنا کہ کیونکہ یہ ایران کے ساتھ تنازع جاری ہے امریکہ کا, تو ویپنز کی جو ترسیل ہے وہ متاثر ہو سکتی ہے ٹو یورپ, اور وہ یورپ جو روس کے خلاف کھڑا ہے یوکرین کے ساتھ, اس پہ کیا اثرات ہوں گے اس سارے معاملے کے؟ اب دیکھیے نا, ابھی آلریڈی یورپ نے فیصلہ کیا ہے کہ کافی فائنینشیل امداد کرنی ہے یوکرین کی. پہلے تو امریکہ کرتا تھا, اب یورپ کو بھی کرنی پڑ رہی ہے. تو یورپ تو ڈٹرمنڈ ہے, وہ تو فیصلہ خود کو کہ جی ہم نے یوکرین کو
کھڑا روس کے خلاف کھڑا رکھنا ہے جی اور ان کو ہتھیار بھی دینے ہیں پیسے بھی دینے ہیں مگر یہ امریکہ کے بغیر کچھ زیادہ نہیں دے سکتے ان کی اپنی جو اکانومیز ہیں وہ اتنی مضبوط نہیں ہے کہ وہ اتنے پیسے سپیئر کر سکیں مگر بہرحال کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا کیونکہ وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ روس جو ہے وہ ایگزسٹینشل تھریٹ ہے اسپیشلی وہ ملک جو کہ قریب ہے رشیا کے تو اس لیے یورپینز ابھی تک تو پیچھے نہیں ہٹیں گے وہ یوکرین وار کو سپورٹ کریں گے اور پیوٹن کے خلاف وہ کھڑے رہیں گے مگر کس حد تک اور کب تک کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ پیوٹن اب ایک ایسی سٹیج پہ آ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اگلے 6 ماہ کے اندر اندر وہ جس سے کہتے ہیں ایک دھکا اور لگائے ایک اور فرنٹس کھول لے اور تھوڑی بہت اور گراؤنڈ کے اوپر وکٹری حاصل کر لے تو اسے پتہ ہے امریکہ بزی ہو گیا اور جگہ پہ اور امریکہ کی امداد اس طریقے سے آئے گی نہیں اور یہ بھی پتہ ہے کہ یورپ بھی اس ویکیوم کو اس گیپ کو فل نہیں کر سکتا آسانی کے ساتھ تو یہ کچھ لوگوں کی یہ پریڈکشن ہے کہ روس کی جو اٹیکس ہیں آن دا گراؤنڈ وہ بڑھ جائیں گی اور وہ کوئی نہ کوئی پورٹس جو ہیں اس کو سیز کر لیں گا تاکہ امپورٹس انٹو یوکرین جو ہے وہ بھی رک جائے اور ایکسپورٹس بھی رک جائے سو آئی تھنک اس قسم کی بات چل رہی ہے they think that a new Russian onslaught is expected.